تقدم من ذنبه، ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم: صدق الله المولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الأمي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم، وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين وعلى آل طاعتك أجمعين، وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب يسر ولا تعسر ولا تنقص وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح يا فتاح يا فتاح. اخ مشهور دعا شو يس تقريبا سارني مسلمان زبني ياد شو كاج ائمه حضرات ائمه مانيو امام صاحبان ائمه جمع امامك امام صاحبان چھ یہ دعا رجب کی شروعس مزی لاغن پڑھن تم موجب چھ سارنی یاد. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. یہ دعا اس پانو منگن حضرت رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صاحب سب کر یہ دعا یاد تمو ہشنا پت پنن اولاد تے پنن شاگرد تے پتیم سات احادیث مبارک جمع کریک یت کڑ باقی احادیث جمع کریک تخمز کریک نم ادعیہ معفورہ کی جمع ادعیہ گو یمن من دعا آش سن آجی دعا تی شہدیشن کتابن من امیق معنی گو کہ یا اللہ رجب کی زیادت اسکر اش برکت انہیں رجب بناون سانی قطر بابرکت شعبان دے بناون بابرکت وبلگنا رمضان یا اللہ اشواتنا ماہ رمضان استائیں گو رجبس مجھے برکت شعبانس مجھے برکت مجھز برکت یہ بنا سائن خطر با برکت تین دعا کے قبول سیری رجب بنیو با برکت بالخصوص حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطر صحابہ کرامین خطر تمپت بنیو سائن خطر با برکت ام اعتبار کس عظیم الشان موجزہ و پیش یوس تم برونٹ نوس آمد پیش اور نئی تم پر پیش سگو معراج شریف سارنی چھ معلومی معراج شریف اس میں کم کم واقعات آئی پیش اور یوت روحانی سفر چھن ام برونٹ کنش تی انبیاء علیہ السلام و سلام مز کرمت یوس روحانی سفر پیش آو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم تم مقامات کر اکتائی یمن وہم گمان سمجھ دیکھنے ایسیت چونکہ تمیش تفصیل چھن میں ان کی سوانی کی ہیں البتہ ایک اس مقام اس پر چھئے لی جبریل امی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دور سپوک تیم بروٹ کے ہیں وجہ فرموک مین حد گئے ختم یہ تھی مین حد گئے ختم پر چھے روایت انماز کی ستت ساس نوری پرد انک تیمن مز گویا ولخ رسولی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اکیلا سفر تم ساتھ فرمو رسول اسمو
مے کو خوف تری کیا اس مخلوقات چھن تے کوئی نہیں باقی یعنی نش انسان نش جنات نش کا چیز نش ملائی آواز کے سارے ختم کائنات کا چیز چھن پتا تم ساتھ اس آئی میں آواز اخ مگر سا آواز اس حضرت ابوبکر صدیق رحمہ آواز رضی اللہ تعالی عنہ تک آواز مذکور اللہ تعالی نے اسی تم ساتھ کلام بہرحال عظیم شان معجزہ پیش تک منز گئی پانچ نماز فرضیت امتس شکر عرض حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یا باری تعالی میں پورت سے معراج عطا یوت خود مقام ہم کلام سب دوست ہی سید تو میں اس امتس خطر کیا چھو فرموس اے سانی محبوب چین اس امتس دیمو اس ایک قسمت محراج ہے سو محراج کیا چھو سو پانچ نماز پانچ نماز اس محراج بدل امتس تو فرمو الصلاة معراج المؤمنين نماز المؤمن اس معراج یہ الفاظ اگر حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے مت کہ یعنی حدیث مبارکہ میں یہ الفاظ چن کہ مگر مفہوم جو ہے مفہوم جو یہ ہے اور ہم سچ انسان اس طرح کی گسن خدا اس قرب گسن حاصل نماز سے پت فرمو کہ اس نفلن اس کی کثرت کرے اہتمام کرے تمس پروردگار اخ مقام کرنا تھا قرب نوافل معنی گو کہ اسے تیوتا قریب بنن پروردگار اس بخاری شریف روایت چھ اللہ تعالیٰ فرماون امس گو میون قرب نصیب میون نزدیکی میون نزدیک ترین بند بنو یہ بہ بنوس اہند ات خور اہند چشم تو اہند زبان ات میں ونگے شرح کرن کہیں حضرت مجدد البسانی شیخ احمد سر ہندی علیہ رحمہ چمچ تو کہ زیارت قائل کہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس وچ نو چشمہ مبارک اس اللہ تبارک تعالی معراج کے موقع پر پتل تمو یک سر زمین پر تشریف اون پتہ تم چھاڑن حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ تم دیدار عکس گس نو کوئی جائے ملون عکس معنی کو اتکٹ فوٹو شاسن اس عکس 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 نہ اس برونٹ کین کہ وہن فوٹو چھ مگر شو رلن تم سی سی اگر چا زو شو نہ مگر رلن چھ کھانے کا بک فوٹو چھ گاری تھو مت اگر چھ کھانے کا اپشن کہ مگر کھانے کا بک تصویر چھ اور برابر چھ یاد پیون ان سے کھانے کا اور آج سینسی دور آج انسان موبائل اس پہ ٹھیکن اسی چھ کھانے کا بس مسکتا لکھ ستا واف کرن اصل کعب چھ تک تھی مگر امی کعب کا اک سکو اس پانی گھر تھی پچھت تمو چھوڑ یت عالم اس مسکتا تک میل میں اکس تمی دیدارو سو میل تمہ نماز مسکتا مس تو اس تم نماز ہن دیت اہتمام کرن اور پت فرمو جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ امی معنی کیا گو امیک معنی گو اللہ تبارک تعالیٰ تھو میانے چشمان مبارک نے ٹھنڈک شہجار نماز مز ات کور چشمان مبارک استعمال جعلت قرۃ عینی قرۃ بیتن سن کر رکنے اشارے کے معلوم سب دیو کت کے ٹائم ساتھ نمو ظاہری چشمان مبارک شہجار میول رب سن دیدار کرک تتھے کٹ اس میلن شہجار کم سی نماز سے قیامت جو علامت میں شک علامت یہ تھی کہ یوں مت کر نماز ضائع یوں مت کر نماز اور تمیک سزا تل تمیک بنی اسرائیل ہم واقعہ قرآن پاک میں انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام ٲسۍ تم تہند یم پت پت پکن والے ٲسۍ واریاہ زمانس تام روٗد تم برابر دینس پٮ۪ٹھ خوف خدا تہِ اوسُکھ تقوا پرہیزگٲری ٲسٕکھ عبادت زہد تقوا دنیاہُک محبت نہٕ کِہیٖنۍ ضرورت ٲس دنیا مگر خوب نہٕ کینٛہہ خوب جاہ خوب مال اللہ تعالیٰ فرماون تم درٛاے دنیا منٛز پتہٕ ٲے تِہنٛدۍ اولاد مگر تم ٲسۍ نالایق تہٕ نابکار نالایق تہٕ یہِ چھُ قرآنہِ مجیٖدَس منٛز بہٕ پَرٕ وٕنۍ آیے کٔریٖم فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاه واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا سوره مريم الله تعالى فرماون صالحين دراي دنيا مز يم تم نابكار تي هند اولاد اي گنس کام کرتے ما نماز کرتے ما زاہی کیا انہیں نماز پڑھ کے مغلو کو صحیح اللہ اللہ خیر کسے تو پتہ کیا کر اگر وقت کت کٹ گزارن تم ہم پرینس گزارن خدا سن یادس من ذکر از گوبر من تھاسے پتہ نام چھا کام یت دین اس کات بوجی وڑ دھیان سن بس موبائل اس ٹینشن تل مت بوچ درکاس کرن ساری موبائل ول تھی چنس موبائل نام چھا کام یت بو جوڑ اس کا لیکن یم ٹینشن تل پر اچھا
کیا اوس ون ہاں بنی اسرائیل اس پنی اوقات گزارن خدا سن یادس من نمازن اہتمام یم ذکر اذکار بہرحال فرمو کہ یل یمو نمازی سن ترایت یون وقت کتن روز گزرن یون وتبعوا الشهوات کیا فرمو یون وقت روز دنش خواہشاتن مز چاہتن مز کتن مز چاہتن مز خواہشاتن مز غلط قسم خواہشاتن مز گزرو یون وقت تھ کر پتمو پت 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 پک سری آندھ ہت الا ماشاء اللہ فسوف یلقن غیا خدا ان قریب سن تباہی تو بربادی ان قریب سن تباہی تو اکھ انسان تو ہے بجوس گنا کر مشن کی ہنگ گسن بجوس رشوت رٹا مشن کی ہنگ گسن بجوس بنے مل مشن کی ہنگ گسن بجوس دل کھا مشن کی ہنگ گسن تاچن پت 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 چپات وسن کی کج خدا جن دربار اس مس دیر تو ہے لیکن اندھیر نہیں کیا یلی نوز باللہ تتی اندھیری ہے تل کے روز بقایا فنا گڈ شز ڈیل دیوان کیا دیوان شاید واپسی شاید بازا بازا ہر آنچ ہستی بازا یہ واپس بدلا پنی زندگی اور اگر بدلاو نہیں کیا تل کیا چھو سو سنار کی ایک لوہار کی سو سنار کی آنکھ تاس رائے سو تمیشن ڈوزر آنی ضرورت کیا آنکھ ہیڈ دی زمین ساسو بجن کر دیر چیٹنگ کر کی تیر نے بکایا اس سے فرمو ارشاد رسول اللہ سمو میں امتیوں اتنے بے خوف ہو سو روزن خدا شی جی کاروئی خدا شی جی تو ہس کاروئی چھو خطرناک بھی خاموش کاروئی دنیا چ کاروئی چھ پتہ لگن کس آو کود گو مشورت کیا کر خدا سن کاروئی کس لگ پتا لا تامن بی قابل لا خدا سن سزانی شو ایزن بے خوف روزن خوشحال روزی اللہ تعالیٰ دیس فرماؤن افا امن اہل القرآ ان یاتیم باسنا بیاتم ام نائمون کیا لگے بے خوف تینجو سنو من سلام یون در سوری بشتی والی نہیں دلن مدرودا میون کوئی خوف نڈر گیا کم کیا میون عذاب ہے کہ یہ رات کیو تماشن شنگ تماشن اسو پرانی مجید فرع عراف رات کیو تک عذاب ہے چیٹن تبا کرے پتیا کرن تا عذاب اس اوا امین اہل القرا ان یاتیم باسنا الضحا وهم يلعبون کیا بشتی ول گئے بے خوف تین دلوں میں دراوا میون ڈر سوری تم چا رات اس پب جی آسن گندن تم چا رات اس آسن تاس گندن اور فلم وشن اور کیا کیا کرن اور وپر چپر کوڑن سیت آسن دربار کرن تم چا نہ پتا میون عذاب ایک دوہلتی کیا ہے وہم یلعبون تم آسن گندن اڑا آسن فٹ بال گندن والی بال گندن اور کرکٹ گندن تاس گندن یلعبون یلعبون بیاک مانے گو تم آسن دنیا سن مشغول تت کٹ تم آسن روب یاد کہیں تھجوانس ست زمین ست باغس من کٹائی آن کر گڑائی آن کر کھاد آن ترا دکانس پہ آفسن من کت کت تم آس بالکل تصور خدا سن کہیں یاد آس نا آخرت مشتی گوت فرم میون عذابی تمہیں سات میون عذابی تمہیں سب ہم یلاگون اور عذاب یلی تم ہیکن بچت کہیں افا امنو مکر اللہ کیا دنیک لک مطمئن بیٹھ پہ خدا سن کاروائی ہوں چھنا خوف کہیں فلا یامن مکر اللہ الا القوم الخاسرون ہاں سوئی ہے کہ بے خوف ست یم یس از لک تاون زدہ کیا خسار لداش فرمو کہ میون عذاب دوہلی فلا یستطیعون توصیتا ولا الی اہل مرجعون آت کربو موجود زمان ترجمہ فلا يستطيعون توصيه تم کن فون تے گھر کرت کیا تم کن مسیج تے گھر کرت کی اصلی ترجمہ چھ فلا يستطيعون توصيه تم کن کن کس کا وصیت کرت ام کن ترجمہ کرس نہیں ائی ولا الى ان يرجعون تم مزین اخت گھر واپس تم مزین اخت یس باغس مزہ سوتین گھر واپس کہین یس دکانس پہ سوتین گھر واپس کہین یس پلین فیلڈس مزہ سوتین گھر واپس کہین یس آسس مزہ سوتین گھر واپس کہین یس پرانی مجید یشو فلا یستطیعون توصیتا ولا الہ مرجعون بوس رو فون کرن پن سے رشتہ دار سے فون فون بھی کرن بوس پان گاڑی میں سوس میں بوس بیان کرنی بوس پکن توڑ فون اس مجھے لگن اشهد اللہ الہ الا اللہ واشهد ان محمد عبد رسول ہا خدا ہے جسن کریک تکن ہو کیا مش کیا سن کو ہے یا کیا اس کو ہے فریج اپ یو فریج سن نو نہیں گسی الہ دوتر بنیل کو ایتی شکایت گئی فون پر سکت گئی کا ناز کین فون ہی ایم کھو ترے چھنا کیا کو نہ یم چل گئی کیا درے اڑے سرویس پر ایڈمنس پر آن اس کا تھم سکت گئی پر فون ون بجس فون کرن تچن تلن کہیں میں ماش پتہ گو کیا بجس گاڑی مس مگر میں تو فکر کیا تھا لیل گئی دوستو
كات كرن وول امتياز دو پور كات كريت الله تعالى فرمان يمكن مسيج دي غار كريت كين اس كجر فشيت اس كا تاونس لج دوستو بحرال فرموك اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان اے پروردگار اشواتنا رمضان استان كيا یہ فرموك نہیں کہ رمضان اسکر بارکت سوچ بابرکت پانے گو تمنا اس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ اس دعا منگن کہ رمضان کو سچ اچھی ہوں یعنی اگر اے رب اسی چانی طرف دنیا میں نیرن پیغام یہ کیا ہی بول سر مگر رمضان پت نہیں جی کیا وجہ رمضان کو سچ حاصل گسن یم تروح دو کنترو دو کس دو اسن تم پتہ کہ چون پیغام یہ سہل مسلو چھو کم از کم یہ رمضان یہ سچ وجہ کیا اس یہ اس تمنی پتہ اسن پتہ کہ سبحان اللہ فرموک پروردگار چھ رحمت ایک دروازہ یل تراون سری یہ تم اس رحمت ایک دروازہ انتریو سے یلا اس کیا تریو یل تری رحمت نام رحمت دروازہ اور جہنم سے دروازہ یلا اسن تا چھ سات دروازہ کچ سات تو یہ صبح تے شام پان پناہ منگن سانی تربیت موجب حضرت رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللهم اجرنی من النار اللهم اجرنی من النار ہاں جنت ساخ دروازہ لاو کیا تا چ اٹھ کچ جہنم چ ساخ دروازہ اس قران مجید اس مس کا کمس جنت چ اٹھ دروازہ جو حدیث پاک اس مس یہ چ حدیث پاک اس مس بہرحال تا کون چ ساخ دروازہ خاص خاص نہ چ حاجن کی نہ چ مولوی صاحب اس کیت نہ چ کنس امیر مومنین اس کیت صرف روزدار ان خاطر ان خاطر ٹوٹل روزدار ان خاطر تا چ باب ریان کیا باب ریان ست لیکن یا تو دروازہ سی اور ترائن کنس سوال اس سری روزدار روزن چت دل ترائن اس سری نتا گوری والله عالم کیا یا چا اج مراد کی یم نزا کان قزوی کر مت اس کان روز یا چ سج مراد یم نزا قزا اس گمت یا چھ مراد یہ کہ یس رمضان علاوہ تہ کثرت اس کرن کمچ روزن ہز واللہ عالم کیا اس مگر بہرحال فرموک روزدار اور ترائے نہ پے کھنسی نمائے چھ تمن چھ الگ دروازہ حاجن چھ الگ دروازہ حاجن چھ تو ہا سب چھ اپر چھ دنیا رس یور نہ کہ یور کو باب ریان صرف روزدار ہن روزدار ہن ہت مس کیا راز اس واسطے تھی تو انتظار اس روزن مہیب وارکس فرموک جہنم سری گیٹ بند کیا تمام دروازے کے لیے بند تمیک معنی کیا گو تمیک معنی گو جہنم کے اثرات عالم برزخس پہ ون چکا یت ماہ مبارک میں پہننے تم عالم برزخس میں اثرات ہے بالکل پہننے کی ہیں وجہ یوس اس بوزن چھ قبر چھ جنت کے باغ مز اک باغ اک جہنم کے کھڑو مز اک کھڑا سوال تی کیا معنی گو سگو یی اڑن ہن قبرن چھ اسن کنیکشن جنت سے کا چھ اڑن ہن قبرن چھ اسن کنیکشن جہنم سے چھ اس لیے یت سی کنیکشن اس ٹھیک اچھا ات چونکہ جسم چھ روزن سون قبر مز کت مز مگر روح چھ گسن عالم برزخس مز کت مز روح گو عالم برزخس مز اور برزخس مز یس بنیم چھ بنیم نچلے نچلے اسے سو چھ دوزخ حصہ کیا چھ سو چھ کروڑ بدی کلو میٹر خبر کیا کیا تم بدی اس پیٹیم حصہ چھ ہیریم حصہ تم پیٹ گسن جنت کے ایریا شروع جنت کے ایریا اور چونکہ جہنم جس بنائی جنت چھ ہیری جنت الماوى عند سدرة المنتهى عندها جنت الماوى سدرة المنتهى تزرس اور چونکہ جہنم چھ بنائی لہذا ام ساتھ جہنم اس یل ترائی کم دائر درواز یپیر کم یہ ساتھ ایریا بچیوں سے چون ایریا بچ سوری دوز کو کم یک لہذا یور چھ اصل دوز اک بچت سوری ایریا امی دوز کو یک من روح شاسن کیا شاسن روح چونکہ روح عذاب جو کسن تیری جسم اس پر کچھ پر روح عذاب گسن تیری یوں سکم روح اس لوگ سلوک جسم اس کی یہ کہ انسان خواب چوچن کیا چوچن خواب اس مجھ اچھن چو ہلکر ہون لائڈے اس پاتے سہ لائڈے اس پاتے سو بٹن تو بیرن ڈل گسن چھا چوب دیتے ہیں تمہیں نمان باسن یہ جو ہوشار گسن سوچا سن تیفی ایفی تس مجھ تمہیں باسن پیج پیٹ مشہ لمن کس رائن کیا سر پوسن تمہیں ہے مشیات داگ مشیات حالانکہ روز خواب بوشن کیا اس بوشن مگر خواب بوشن پتی جسمس پر تہین اثرات ظاہر گرسن کوئی انسان چھو پیجی پیٹ برابر تیم اثرات جسمس پر پیا ہوئن سو چھو زوٹ موضوعی تھا بیت تھی بہرحال فرموک چونکہ یہ مزاد جہنمک سری گیٹ بند کری کیا کری یہ سو برزکک سوری علاق سنا آتما سنا عذاب روزن کی آتما عذاب روزن تا
تي جو گو اللہ تعالی چھو ماہی رمضان اسمز دوز کنون عذاب برزخ جس عذاب گسن چھو سلن تھود درواز کے ریک بند اوارچان کی اوارچان کی اور جنت تیمچی درواز یلے تیمچی درواز اشنا یلے لہذا اس حریم حص چھو تاتمچی جنتش خوشبو یون باقی سری چیز یون یہ مشکل مضمون سمجھو تمو آسان زبان میں تمو آسان فرمو کہ قبر میں ترائنس اگر جنتی آس تو جنتش دور ترائنس یل ہاں جنتش دور ترائنس یہ تو سارنی فکری ا تو نہ فکری اگر خدا رچن دوزخی آس دور ترائن دوزخی دور یل تو کینچن قبر چھ پوزن شیرے کینچن قبر چھ سیاہ چھ یم اعمال کر تم دش قبر میں واتن سو واقعہ چھ تو بوزمت حدیث پاکس من چھ مومن چھ پانس متعلق پانے خواب وچھن یا چھ لک وچھن تمس متعلق خواب ایک بزرگن فرمو پنن خواب پانے فرمو باس گزروس خوابس مز بکر ہوس دفن حضرت مولانا مفتی زر ولی خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ قبر مز ترو ہوس اچانک کا جوان اک سٹا حسین جمیل خوبصورت یہ زاو قبر مز اوجے قبر مز مگر میں وونن کہ بیوٹ اکس طرفس پہر کھنڈ گو بیاکھ جوان آو حسین جمیل زبردست یہ بیوٹ بیس طرفس امہ پتہ منکر نکیر ملائک تم ہین میں وہ حساب سوال چھنا جواب دن تر سوال چھس یل سے مے نش نزدیک آئے منکر نکیر یہ شاند کنی خوبصورت جوان اس ام پھر تم پانس کن متوجہ کرن پانس کن اشارہ کرن کاغذ تو قلم ہوت سوال لکھن جواب سوال لکھن جواب جاؤ اللہ کے حوالے جاؤ نیرو خدا سوال نیرو دیو قدم تم وہ تدر آئے ایم پتا میری اس دوپن مولانا آپ مجھ کو پہچانتے ہیں مولانا آپ مجھ کو جانتے ہیں حضرت فرموس نہیں میں آپ کو نہیں پہچانتا دوپن حضرت میں تو آپ کی فجر کی نماز ہوں میں تو آپ کی فجر کی تم نے فجر کی نماز کبھی قضا ہی نہیں کی مولانا نے فرمو ایک دو پانا کہ الحمدللہ میری فجر کی نماز کبھی قضا نہیں ہوئی ہے قضا پتون سے دوپنس میں اکیلا نمٹنے کے لیے کافی ہوں جوانوں میں میں اکیلا نمٹنے کے لیے جو دوسرا ہے اس کی ضرورت نہیں تھی یہ جو دوسرا آیا ہے نا اس کی ضرورت یہ سوزک وائی سے ہی سوزک وہیں کیا کرو آپ ان کو پہچانتے یہ کون ہے حضرت فرموس نہیں دونوں حضرت یہ تو آپ کی قرآن پاک کی تلاوت ہے تو آپ کی قرآن پاک کی یہ تائی کہ نیک اعمال کریں تم تی واتن قبر مز باد اعمال کریں تم تی واتن قبر مز بہرحال انتظار اس روزن حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماہ مبارک آت اس بیاکھ راز یہ کہ حدیث پاکس منچ پیتھ رات منچ ماہ مبارکس من اللہ تعالیٰ واریان جہنم جہنم نبر کڑن ایمان والے مسلمان کمن یمو دنیا من ایمانس قدر آس نی کرمس کہین پھسمت آسن وی کس کر نمبر یہ کمس نمبر کار یہ سم پتہ آس اہل اللہ اس انتظار روزن ماہ مبارک کہ ماہ مبارک کر یہ کیا انوارات برکات رحمت سبحان اللہ ثواب یوت مگر برزخ والن تس روزن انتظار کہ ماہ مبارک کر یہ وجہ یمس پارس نمبر آو مغفر تو کیا تمس ترائے نی دوبارہ وی پروزگار دوز کس مس خبر کتیا وری آس گمت دزن پانچ ہت وری گیسا شہ ہت وری گیسا اٹھ شت وری گیسا سات ہت وری گیسا اچھا پتہ آس نمبر گو یمس نو پروس نمبر آو کہین تمس انتظار روزن یوز کس ماہ رمضان کا یہ شاید یوز ماہ میں یہ نمبر تمن انتظار روزن تم سات بیچ ویسے تھی جان میں انتظار روزن کیا ماہ ماہ مبارکس من تخفیف ملن کیا ملن یم تم سات ریسٹ کران یمن پت عذاب آن تم دہ کہین عذاب دہ تلو اور یم قید آن قید حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماؤں ماہ رمضان آو یم سنوک یل کیا سنوک نیر بلا شرط شرائط سنوک سے یل وجہ فرموک چونکہ پروردگار چس آزاد کرن جہنم اس لیے اس تہ کرو آزاد کم یم زن گرفتار آسن گمت وغیرہ آسانی اس دن پن ماتحت آسان توے فرموک کہ ماہ مبارکس من ترو زیادہ بور پن غلامن کی پن ملزمن کی ان سی کرو تھی نرمی ہند معاملہ اور فرموک اس ماتتن سی نرمی ہند معاملہ کر مزورن سی نرمی ہند معاملہ کر ماہ مبارکس من پروردگار کر تمہیں گناہ معاف کیا کرس برحال انتظار اس روز امہ ماہ مبارک وجہ اصل چیز سیزن کیا یہ بہن رت کہن رتن انسان ہے کمائت سہ ہے کمائت یہ انسان سوچ وچن
وشوف كونغ ويل شيء تمان شاسن تيم جا ويل رسوانغ تولن نا كونغ تولن تيم خاص كيس موس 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 جلي كونغ تيار كيس سوت شا ويل ويل رسوالن ويل ويل رسوس وال سوت آخ وقت وايتي يمسا سوت وايت توت والو كوي شو سوت تون سيزن دان شا ويل ويل رسوان ان انسان ووت دان لاي ووس تمسا مگر تمسا چون كوتا هي كرن كي هي نا سوت والنس منسن فرصتي حاصل كنش تمام پروگرام کرن کینسل مشن اج تائیں اس منہ دان لائے مس کے کر کان خاندر کیا کرن چونٹ والن کان اس منہ کرن خاندر کیوں دبن ہے اج آوریر جس پتہ وچھو یمن جو پتہ کی سیزن ہے اتمز کرن باقی کام کی کیا نقصان گس وقت اس پٹا کر دان لونن نہیں کی موسم گس خراب کیا گس موسم گس خراب ویریش کمائی گس جائے وقت اس پٹ والن چونٹ کی اور نقصان ہی کی وجہ یہ سارے کام ترت چونٹ وول صرف چونٹ والن دان لون وول صرف دان والن کونگ تلن صرف کونگ تلن بلکہ اکس جوانس ونو یہ ہرد ایک ونس متا نماز پڑھن کیا یہ چونٹ والن کال دس ہے آج چھ مرنس فرصت آج چھ مرنس فرصت چونٹ وال یا جی نماز پڑھ دوستو یہ گئی غفلت یہ گئی الگ مسئلہ سوال چھ کہ مسلمان اس عمل ہند سیزن سہ کر کیا سہ ماہ رمضان سہ یم ماہ رمضان کوتا ہی کر اگر یہ پتہ ورس خبر کیا کر مگر یہ ہیک نہیں حاصل کر سہ مان تو شین پہ گوس دان لون تک کر اور کل پہ سوری مال پتھر پیومت واو تلن کیا کیا تلن ہرو تیوت وین گو سہ ہشیار دپن بہ گسے کھوت بہ گئی ٹونٹ وال تک وال ٹونٹ یہ سیزن کیا آج اکس اکس گنٹس نکس اکس منٹس یت راش کریں کیا کریں راش وجہ وجہ ورس عید گنا جمع گمت تم ترکٹ پوترس من جمع سوال یور گھس نیچی تم از کم گھن اس مجھ ملائی اچھا بنا گھن گی ات کیا کرو بنا گھن مگر نیچن ہند سیزن دت پروردگار ات من گئی کوتا ہی پتہ کر تلافی اور روایت کیا باقی الخیر اقبل یا باغی الخیر یا باغی الشر اقصر یہ اعلان کر ملائی کس اس نے بوزنی ہاں سبحان اللہ اس کے بوزو تیل کت روز ایمان بل غب تیل کت روز ایمان بل یہ فرمو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ ملائکہ بس یہ ڈیوٹی اس پہ شام تک دون کریکہ کیا دون آپ جماعت گھر پہ تم کریکن پہ کیا یا باقی الخیر اقبل یا باقی الخیر اقبل اے نیک کام کرن والی تلا بروٹ پک کیا ہمت کر چی نیک شک آلریڈی مگر آج مہ کر کوتا ہی کی چھن تک موبائلس بلائے آز کیا بگو چی ورس چی اش تر خراب سوری کورت خراب کان تک تھون آج ہوکن یہ سیزن اے یا باقی الشر اقصر برائی کرن والی کیا گناہ کرن والی پتھ روز مگر پن بربادی ہند سامان کیا مگر بربادی ہند سامان برباد گھر تباہ گھر فکر تری اور سر روایت مشہور سارے معلوم کہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف مسجد پاکس من ممبرس پہ کھت روایت سارے معلوم بہ کر اشارہ یوت آمین کورک کیا پتہ کھت دمس پیس پہ تھوک پائی مبارک آمین ترمس پہ آمین ام پتہ کور تمو خطاب کیا کور خطاب کیا کور سوچن تر روایت من لکھت تھو سہ خطاب تہ الگ سہ کیا اس پائی چھ مگر صحاب صبح کور عرض بیان ختم گھن پتہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس فرمائی تو آمین کت کرو تہ کیا وچو آمین معنی گو یا اللہ قبول کر یا اللہ قبول کر ات کٹ ون دعا منگو امام سے دعا منگن ربنا آتنا فی دنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار اس کورس آمین کچھ ساتھ چیز یا اللہ آمین یا اللہ آمین معنی گو قبول کر قبول کر سوال یل نہ منگنی اس کانت خالی آمین کت پیٹ کرو عرض کرو حضرت تہ کس کرو آمین فرمو ہے صحابہ جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام اس اور آمت تم ایک لتی آمین کری تمہیں ساتھ مگر صحاب صبح بوجھن تیلی تمو کر آمین تاکہ صاحب صاحب کریں پتہ سوال تہ کس کرو آمین فرمو جبریل نبی علیہ الصلاۃ والسلام آمد یور بحکم خدا پانے آو نا تم کر عرض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بحث کر دعا تہ کرو آمین بہ کر دعا حضرت پر ٹھیک مگر تم کر نا دعائی خیر کی تم کر دعائی بد کیا کرن دعائی خیر کرن دعائی بد کرن
ترن شخصن كرزن گوڈنک دعا کرتن يا الله برباد گشن کیا تباہ گشن خدا نجات تباہ تو برباد سو انسان کیا سو مسلمان مسلمانی تھے روز بھی گسے سو مسلمان یہ ماہ رمضان لب لبنک مانے کو سوز زندہ کیا ہوس سوز ماہ رمضان اس میں زندہ ہوس اردو روس ماہ رمضان دراؤ تمیز گئی نا مغفرت تمیز گئی نا سوال تھی کیا مانے کو مغفرت یم آمال چھ تم کرینی تیم مغفرت ایک آمال روز در روزم دراوی پڑھیں تلاوت کریں ذکر کریں آش آش نا یم آش مغفرت ایک آمال خرچ کرن یہ کرن تم کی سو دویل کئی مز اتھ کٹ اس تیتھی اس آز تہ یم گنا دویل کئی مز کرن اس تم اس کرن آز تہ کس لیے پھر ماہ رمضان دراو ناراض گچھت کیا کہ یہ شخصن کر نی مے قدر کی یم گو بعد دا امس خاطر دویم تریم چھ تہ معلوم ہے کہ فرمو کہ سوتی گشن تباہ تو برباد یم اس بروٹ کے نامی مبارک ہن حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہن تم بخیلن پڑھن صلی اللہ علیہ وسلم کی أمس کیا خرچو سے کیا کرون تریم فرموک سوی گشن تباہ تو برباد یمس والدین گری بڑش یا دیومس اخ دیومس تم کرن دم خدمت ہا کی پرسنا کھین تم شری بڑ بوز آسن ہری ہس تگی اج نشن تہ ہجن چن برابر دی آسن کی پٹ پسن من باغ گوس لڑک سکت سکت تپائل گس کیا کر بیچور توش واری وند بن بحث کر خودکشی بحث کر حاشن تشن يم تشن سودا اسن كي خدا كرين تمن تي هدايت هاستي مزد يم جس واري 57 من بارال بارال همش موالدن همش كاش نا شواتن كي هي مگر همش نا مول موج فرمو ايم كرني هس بالکل خدمت كي يم سي جس مغفرت گچ يم سي يمس يس تلس تيم دروي دنيا مس پت يا قبر پي كيا کي ہم پت يا کي سوال اس علی ثواب کر بھی کیا کرے مگر تم دروي دنيا مس ناراض گچ سوال چ يوت غسل کیا جاؤ یمن پیٹ یہ وعید کیا جاؤ یمن ترین نفرن پیٹ ام موجوب یما سحل کام کیا سا یما سا ماہ مبارک سے کستان دو ناز اوتر ہے سنن ماہ مبارک سے ہمیں پندہ دو وہ دو اشنا منن چنہ کت کرن پان وین ہاں آز کے چمو آز یوت شاہ بان زدو مگلے ایش یہ دکھو نا مگلے ہوں دو اسی یاد کو دا کالی لگی بیچ حدیث پاک اس میں قیام تجو علام تمز بلکل حق تپوز فرموک وری نیر کت کٹ زناز دامت ریت کنی اکھ شخص گو وہر گو ملاقات باسن رتھی گو ریت نیر تت کٹ باش ہفت دراو ہفت نیر تت کٹ باش اکھ دو چکمت کوت پر دو ہس نیر نکی دو ہس نیر نکی بارال یہ تی فرموک کہ تباہ تو برباد گزن سو انسان ماہ رمضان لبن تمیز دت قدر کرت کی بوسس ایک دو اعتکافس مسجد نبوی اسمس اللہ تعالیٰ واتنے سارنے اس پانی فضل کرم سید تاتو کہ اعتکاف ادگس نرس میں تمنا آسن کم از کم زندگی مز کر ایک لیڈ اعتکاف برحال وانی آئی عید تو ایک نفرن دا دبن آز کیو سانی بد مڈا ناشتا ٹھیک شو تمی اس وارہن تی ون مد دعوت آوت کرم سید وان بیٹھے سانی پاک اسمس انتظار اس سایری ہند نیرو اکوٹ ہے اسماس پتا قسم کود چھو آن اسکا چھو پتا کود نیس بہرحال ون انتظار اتس کی بزرگ بزرگ تھی ان ویل چیئر ویل چیئر نسن سٹول ٹول فولڈ گھن بیگن چم بہت اڑ بھی پتھر کن کستا نفر سمجھ یت کالس وی ہوم تیتس کالس وی اک سفر نفر امس خبر بوزن کیا کت کیا گو چونکہ ایت کاپس من موبائل من چلاو تیت خدا دین نجات مطلب مسجد نبویس من آسان پتہ لگا تیت خبر بوزن ہاں واریہ بدنصیب تیت آسان ڈراما تھی وچن اس میں پنو اچھو وچمت پنو اچھو ڈراما وچن مسجد نبویس من کیا ایکسکرشن کرنے گمت کورک ایکسکرشن یہ یور گئی تیتھی آئی تور نا بلکہ تور گنا ہت سی احساس گھن آسان بہرحال ام ون یہ آخری من دہن بنان دن مس کیا آو پیش ام ون فلن ملکس من آو بنل فلن آو سہلاب فلن جائے واؤ طوفان فلن جائے گئے کس تین گاڑی ڈل فلن جائے گئے ٹکر پان ون مگر ان مسلمان ہند کہند ساری کر استغفر اللہ استغفر اللہ ات ووت اخ بزرگاہ تہ جان مے کن دن ہے بہ ونو ات کیا دلیل گئی ات کیا ماہ مبارک سپدو سپدو نا وین گس خبرین ہے فلن ملکس تہ گو حالی مشکل گوس نا آسن بر مکین تہ گو حالی مشکل فلن مسلس تہ گو حل یہ گس خبرین
کیا بیمارن میول شفا کینت کین اتے الٹے گو ات کیا گو فلانیس و سمانی سنیمی طوفان کو فلانیس فلانیس اب بنل بنل فلانیس ملک سو دی گو یہ این صاحبن کیا ون دون بو ونو یہ کیا گو انس کیا تو ماہ رمضان آیو کیا رحمت گرت برکت گرت کیا نور گرت اور کمی کمی گرت آیو یہ اور مگر چونکہ ماہ مبارک گئی بے قدری کیا گئی اس ماہ مبارک گئی جبریل سن بد دعا لوگ امتس نعوذ باللہ من ذالک جبریل سن بد دعا لوگ ماہ رمضان دراو تاراز گچت ساس بجن تا لکش بجن اور دوستو تو بکتن شاید نہیں پات اس نے سوچ جن جائے کس انسان اس سکر نافرمانی گچ کت کیا چلی کت کھٹیت رو جا کنش کس خدا اس رو جا کھٹیت ٹھیک چو دنیا ویل چن وشن اسکین اس چا دول کیا گروز در دنیا والے ماش پتا مگر رب اچھا پتا کین فرمو یا معاشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان خدا سے یقین منگن کیا سے منگن کلمش پڑھو ساروی یس مگر یقین تس منگن تو وہ ایک بزرگن بزرگن کیا فرمو سی زندہ اللہ تعالیٰ کرنس عمر تو برکت علم است بزرگی تھی دپن اگر میں اللہ تعالیٰ فرمائے ہاں اگر میں اللہ تعالیٰ فرمائے امتس خطر دعا مگر اکی مگر اکی دعا کر جو امتس زیادہ نہ کیا آخ دعا سکر بھی قبول آسا والوان کس دعا مانگی مانگی بیروزگارن بیمار دبنس ناس سون تو تجھے یاد مانگی بیمارن تو ہم دبنس ناس آج تجھے یاد دپوت سکی حاج مانگی کیا مرحبا اسنس بطلوانو سنو بزرگ تمہیں جا اقلا سن کسی اللہ تعالیٰ عطا کرموز دبون باسا مانگتا پس یا اللہ کیا امت کس اکیس اکیس فردس امت کس یعنی مردن تھی تو زنی تھی گام کس تھی شہر کس تھی لوگ کس تھی بڑی تھی ایمان کرتا ایمان آتا یقین کامل کرو کتا یقین کرو کتا کیا کیا کرو کتا یقین آخرت کی یقین پلی صلاتک مادانی معاشر جنتک جہنمک وحد اللہ شک یقین قرآن وجہ یقین دوست تمسید کیا سی ہے دونوں سہری مسئلہ کسن حال کیا سہری مسئلہ کسن کیا یقین ناسن موجب انسان بنے موج یقین ناسن موجب انسان شرب کبھی یقین ناسن موجب انسان حرام خور یقین ناسن موجب انسان بڑے بڑے گناہ میں مبتلا گسن اگر یقین آو سہر سی امت اس کیا سور کس کہہ جی کہیں شراب کس چاہیے کہیں رشوت کس رٹ کہیں ظلم کس کرے کہیں اپوز کس ونی کہیں امیک مانے کو بس یقین چکنی یقین آو ساری مسئلہ کسن حل قرآن کی مجید چھوڑن یقین سان کیا تصور چکرن المادانی معاشرہ سمجھ آسا سوری یا شید کیوں افسوس دن میں کہا کیا حرام تا دنیا سمجھ میں کیا کرے کوتا ہی تک خدا سے احکامات نماز ارشاد فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ فرض فرائض فلا تضیعوها نانی امتی و پروردگارن کریو واریا فرض تو اپیٹ لازم یہ تضائی کریو کیا وحرم حرمات فلا تنتہکوها واریا چیز کرنے حرام یہ تم حرام چیز کریو یہ تم خلاف ورزی کریو وحد حدودا فلا تعتدوها واریا حدود کر متین پروردگارن اتنا حد نبر نہیں دیو اتنا حد تو آیت اس میں کیا فرمو اے جنہ انسانو چلو کیا یا معاشر الجن والانس ان استطعت من تنفذو تنفذو من اقطار السماوات والارض جنہ تو انسانو اگر طاقت چھو چلو چلو کوتا چلو فرمو آسمان دیترو جون پات زمین دیترو جون پات آسمان دیتر جان پاک پس زمین کی وہاں روزن زمین اس پیٹ آسمان اس پیٹ نکی نہیں فرمو چلیو لا تنفذون الا بسلطان فرمو تم قدر بس طاقت آسن سوچون کی ہیں سوچون وہاں دن کھاڑون سوائل جازہ سکوت گش آنے ایک ملک پکر بیر ملک بیر ملک کھائی سکوت آسمان ایک نکھ سکتی مطلب چل اللہ تعالیٰ فرمان تو اچھو میں اس غرفت اس مجھ کات مجھ آپ بھاگ نہیں سکتے آپ تو ہی کیوں میں تھک رہے تھے کنے ہی کیوں نہیں گرشت پت کیا گش یلو چلی تھے کیوں کنی بتراو نار یلو کیا یرسلو علیکم آشواد من نار و نحاس فلا تنتصران اللہ بازت راو نار یلو خدا یا پروردگار رکھتا تو نارس گھرائی کیا ہے لچبر کلومیٹر کیا ساشت کے پکڑ سو دوی یہ بچی ہے تو ساشت گوابی گسن کیا جی گسن بچی تا ششتر سو یگلی سوری سو یگلائی پہاڑن تی سو یہ بچی پیستے انسان انسان کا تھے
فرموك فلا تنتشران كه تهجن مقابل تنارس كريت كين إيش القرآن المجيد فرموك أوي موجب أي زاد وعي ده مش إنسانس كي تكرت ما هي مبارك سكدر كين وسواب كتو وسوس عام حالاتن منش آخ حروف پڑھ قرآن پاکوك تو دهنی کی شس کیا آج کرو ضرب ستت ست سات ہاتھ نیکی چس پر الحمد کیا عام دوہن من میلس پنچا نیکی کرچ الحمد آج کرو ضرب ستت سار ترساس نیکی میلن صرف الحمد یتی پڑھنا فرموک بس افسوس ہے اس امت اس پیٹ کیا کہ یہ چس وقتس کرنے ہم قدر کی ہیں یہ رود بھی تمنی لہو لیبن مز تماشن مز پاپ جی سید اور ڈرامہن سید ایم کرنے قدرت ماہ مبارکس کی ہیں دوستو ماہ مبارک نہیں آئے کیا نو تی ایس آسوا کن ناسا ونیو یم پرس ماہ مبارک نا زندہ ایس تم چاہ باریا گزرے کن تمنا ایس نا تمنا ایس نیرا برزخ مز واپس اسی ماہ یور ایس کی تمنا مگر تم گئی ونیو تم ابدان ابدا واپس یا تفریح سمجھن گزرو اشتی حق با گزرت کنن کیا خیال آش ہم ایک معنی کو نو ماہ رمضان لی لوک آشن مر احساسن کی احساسن خانے کعبس مر احساسن تواف کرن ان کی چھا لچ بجی ساس بجی نی دوستو مگر یہ موتر عمرہ سوش تیموئے واپس کیا تیم چا مجھ دیتی آگ جماعت آئی بیاگ جماعت رائی بیاگ جماعت رائی بیاگ جماعت اسی سلسل دنی ہوک فرموك من صام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه يوس روز در رود كيا رود ماه مبارك اسمه فرمو الله تعالى فرمان تهن گناه کر میں معاف كيا عجيب معاملو چو حدیث پاک اسمان چو نماز دیو نماز دینا سواب ملائک کم ملائک نماز سواب حج دینا ملائک سری بجمن پان نا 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 بنو من نظام پروردگارن تم سے ریکارڈنگ کرن تم سے ثواب لکھن تم سے ٹوٹل کرن کیا کیا کرن آنکھ عمل چھو سوان تعدیم پانے ثواب تعدیم پانے ثواب تت روایت سے زمانی آنکھ مانے گو تت عملی دیم بسواب پانے بیاک مانے گو ثواب کیا دیم اس تمہیں بدل چھو پانے تمہیں بدل چھو روز کیا سوال کیا ہے فرمو ایروز روز دن میں نہیں موجود کیا نماز پڑھنا تھا نہیں موجود تلاوت کرنا تندے موجود اعتکاف کرنا تندے موجود فرمو نماز پڑھت سے دہو نفر اوچھو کیا نماز پڑھت سے پنساو نفر اوچھو اعتکاف اس بیوٹک سہر سی محلس گئے کریاک لال بیوٹ اعتکاف اس لال بیوٹ عمرہاز گوک سے سہر نی ریجدارن لیش پتا توڑ گو عمرہاز توڑ گو قربان کرو توڑ لیش دہن نفرن پتا آن سے جس قربان مز بگ راو کہاں تی عمل کریک لکن چھو پتا لگن چلو پھر دیکھ خاموشی سان روپی لاشکنش زکاة وغیرہ تو اتلا جائے کس نفس پتا تو اتلا جائے سوانی واری ہم سوانی تو پھر سے اللہ تعالیٰ کرنے سے آباد ایم کور میں مادت ایم کور میں گو کنشنت کنش لج پتا مگر اسی روز دو ردو کیا اسن کنش پتا کیا اسن پتا خاندار اسن پتا اسن اسن پتا اگر گاری کیوات سہار گاری کیوات پاتچاک دوہست اسمز دوہست مزا خوٹل اسمز کاش مز تیج کرو تاپ سار کیا کرو چائی چیا تیج یہ کس چھپاتا ہے واریا جوان چی مل چنی حب تو موجب سار کیا ون کیا واریا مل چنی مانو کیا کیا ون سار کیو آئی گو ومش پتا کنشی چور چور یلتی میں اس موقع آو دوہست مز چلو باتنے کی چائی کا پاس چی جوان سی کیلینہ ویلینہ دی کھئی گو پتا لیسا رب سویت پتا کہ اصل روزدر کس روزدر تب فرمو کہ ایم یو سیمی روز تھو کیا یہ جو محض میں آنی رضا ہم مجھے روز تھو اس سے ثواب دی مذہب پانے ثواب دی مذہب اگر میں پانے دی ثواب دسو کی تیس آگو ہیڈ ماسٹر چھو بگراون انامات ہیڈ ماسٹر چھو بگراون بیاگو وزیر تعلیمہ پانے کس سپیل لیدن پت کلمہ یود سپیل لیدن پت پروپین دہنے سے کائپی ایمیس تیل ویلمس نا یہ وانے کی کہیں گے اتھو رٹن کہیں گے بلکہ آج میڈیا چھاکن آج تیل میں فوٹو دیتے لیت ہائن وچھ سے یہ میں سے چھو رٹن گے یہ اتھ سے کیا انام یہ پروردگار انام دیتے سو انام کی تیش دوستو ماہ مبارک سے اصل عبادت تک رہت کیا اصل یم لوگ مجبور چھنے کی ہیں کیا مطلب سرکر ملجم تمہیں سیندنی کی ہیں تمہیں سیندنی
چاہ مگر یس انسان دکانداری کران زمینداری کران یا پنن فیکٹری چھس تمس پچ وقت کڑون چا پچس ہاں سو گس کی وقت لگاون کت سیت عبادت سیت انشاءاللہ نمبر اخ روز روز در سہرس مز کرن کو تو ہی کی یہ چھ پران زمان رس دبن شی یلی کوکڑ مڑی سچن تو کریو افطار کریو او رس مز تم برونٹی آسان پتہ اس نیرن نماز پڑھی شام نماز پڑھی آفتاب اس نیرن نون ونکس چھ وقت ونکس پتہ پیشن کس بجے شروع گھن کھپتن کس بجے شروع گھن چاہن صبح صادق کس بجے صبح صادق بروٹ مکلو کھیت پن روز چھ خراب کرن کی وچو ون ہے مولوین چھ پتہ کنش ہے زیادہ تنگی کران یہ اللہ تعالیٰ سن حکم کیا وکلو وشربو کھیو چیو حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر ثم اتم الصیام الی اللیل فجر چل حد شروع گئی ام پت کھیزو نا ام پت کھیزو نا کہ صبح صادق تل نوندرا اچ پروردگار پانے پابندی لگ مت ون فائد کیا پانچ منٹ سے کرن پن روز خراب کرنا کن تو پانچ منٹ سے کیا گشے الحمد للہ سن واریا سچ دہ منٹ برونٹی تھون کھیت اللہ اللہ خیر صلاح ون دہ منٹ پندہ منٹ مگر پندہ منٹ سے کیا گشے یہ پرس کرس روز مجھے یاد ترے بجے کس تم منٹ گھن ختم سیری ترے بجے پانچ تر منٹ یا ست منٹ کیا آج پانچ بجے کس پانچ بجے شی منٹ آج وی ویس نا بیس زی منٹ تو کجا ساڑھ دہ تو کجا پانچ اس لیے آپ کرو احتیاط سہرس من بانگ برونٹ مکلاو چھت چھت سوری تریش ویش چائے وائے سوری بالکل کرو برش ورش تھو کرت کیا دہل چھ پت برش کرن مکرو کیا خالی برش ہکو کرت مگر پیسٹ ہکو نہ استعمال کرت لہذا ییم ساتھ پیسٹ تہ استعمال آس کرن کور اصل پاٹھ صاف واف تمہ پتہ گژھہ بانگ یہ گو فجر افطارس متعلق فرمومت ارشاد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ یل سا آفتاب لوس کی تمہ پتہ مہ کرو انتظار کی اور آت حد بندی کرمت اللہ تعالیٰ ثم اتم الصیام الی اللیل میانو بندو پن روز کرو کمپلیٹ الی اللیل کیا رات کے آنے تک رات کے یل رات ہی کیا رات ہی تیل آفتاب سوری لوس مطلب فرض کرو یہ آفتاب یہ بت پوچھن نصب لوس کیا بیہن تہ لوس بیہن تہ لوس مگر کنار چھ بوزن امیک ونک ون آئی نل لل یل یہن تہ ڈوبہ آئی رات اور آج ڈیجیٹل موبائل ساری چیز ریڈیو پہ صبح اعلان تہ گھن یہ بجے آج اختتام سحری تہ اختتام دہ کتام تہ واریاہن جائن برونٹ گھن بانگ کیا گھن ولا بنگس کیا بمبہ رسم چھ ترن فکرے لکن ہند روز چھ خراب کرت دوستو پانچو منٹو سی ایک روز خراب گئی کیا گھن پانچ منٹ چھ کم پانچ منٹ واریا تریو چورو منٹو من اس لیے ات کیا تمل دسترخان بروٹ کن تریش تیت خزر تیت کم کم نعمت آت وچو مکمل لوس آفتاب کیا ام پت کرو افطار تو جلد تاخیر کس کریں کہیں امی بڑا خیال تون تو فرموک الامام الضامن کیا والمؤذن مؤتمن فرموک امام چ ذمہ دار نماز ہوں کمیک اور بین چ امانت دار کیا امس امانت بروٹ کن یہ گھس بانگ سلسل پڑھ وقت پہ برابر برحال چونکہ ماہ مبارک ات من عمل روز کیا تعت کیا کر روز رود اللہ اللہ خیر صلاح یہ مستقل عمل پروردگارس کیا گھر سانو فاقو سی نوز بل من ذالک سی پانے فرمان کلو وشربو کھیو چیو کیا مگر حدیث پاکس من کیا سومو تصحو میانو امتو روز در روزو صحت یاب روزو روز در روزو تو یہ صحت ہے بس لگان بس لگی اگر ثواب تھی نا ثواب اس لیے یہ تھومت ریت پروردگار اس خالق کائنات آس تمہ پتہ سائنس دان تہ لاسٹس اوتھی واتن دنیا من مذہب تہ روز تھون تم ہاتھ کا پکا ہو کھان مطلب چوٹ کھین کہین بت کھین کہین باقی جوس چین کیا کھین جوس چین آب تریش چین اور پھل فروٹ کھین تم روز سی کس فائدہ ہاں تمہن پنہ اعتبار مگر ڈاکٹر تہ ونکس ونان کہ اصل اس روزک فائدہ سہ یہ کہ یہ گھس انسان کھانا قسم چیز کھین نہ کھین تو نہ چون
اخبارن من ديو نظر تت نيرن ون ياسي مزامين کہ روزے کے فوائد روزے کے جسمانی فوائد تے جات روحانی فوائد جات اور مفسرین کرام چھ عجیب نقطہ لکھ متفسر اس منشی لکھت کہ انسان سن بدنس من چھ اخ چیز تا چھ ملکن سے مشابہت کات سی بلکہ تمو چھ لکھ مت کہ سو چھ ملائکن ہن چیز کیاش انسان سن وجود اس من چھ اخ چیز کون ملائکن ہن باقی نہیں کہ مثلا ناس ات چھ ملائکن کیا چھ سوال سو کس چیز سو روح کیا چھ یوس یہ ماہ وارک چھ یہ چھ روحس دیون تقویت کیا دیون ام چھ روح گسن مضبوط تم چھ طاقت چھون کیوں کیا چھون کیا پگاہ چھ روحس پرواز کرن اے تائر لاہوتی اس رزق سے موت اچھ جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کھوتا ہی پگاہ انسان اس نیارن چھنا دنیا مز ام چھ اڑان کرن جسم کرک ایسا حوال جسم کرک جسم اس کو چوڑان کرن روح چوڑان کرن سکے کے روڑان اگر تمس طاقت اس نے سپی آڑوائی تھی سپی ہے جہاز اس اگر پور پیٹرول آئیس نہیں کی دراؤ سے دلی پیٹ گسن جس جدہ کیا شد گسن ڈرائیورن اس کوتا ہی کرمو تم ترو اڑی تیل اڑتھون بچت اڑتھون جناب سو سمندر اس میں وہ تج مگلو تیل تج مگلو سوچنا ہے ہیری پاکن بمجو سمندر ہن جو سوا دیا جدہ سے تپے تیتی سے گس خاتمی سوری مگلو دستی گوہ امیس کسی آسان روحانی طاقت امیس پرواز کرن واریا اس لئے روز کیا امیس چی انسان متقی بنن پریہزگار بنن بیچو روز اس مز لال لکن تتقون کتکا چو نفس کنٹرول کرن امیس مشک چا امیس گسن کیا دو ام چیز قرآن پاک تلاوت کیا کیا جی ماہ رمضان اس تو قرآن پاک سبحان وین جوڑ شہر رمضان اللذی انزل فی القرآن اسے ساری کری نیت انشاءاللہ آخ ختم قرآن کرو کس قائم گئی بیچ آخری عشرة چاش تاتمہ چلائے لیتو القدر تاتمہ چلائے لیتو القدر اگر آخری عشرة اس مجھے انسان تب یہ آز کرنے میں کام کی ہی مثلا یا دکان اس پر ستھائکی نہیں کیا مزور سے جات پان تھکے مزور سے یا اگر کام ملجم دے بکر رہتی کا والی ہوئی تھو تاتی کیا پروائش کہ یہ ماہ رمضان کی آخری عشرة کو ساتھی ہیں آتما جی شبی قدر کیاش حدیث پاک اس مجھے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شبی قدر میں ہوشیار روزن رہت رات بلکہ تم چرچی رات روزن ہوشیار فرما ای قضا اہلہ و شد میزرہ اہل عیال سے تھون ہوشیار اور پتہ ہول گنڈن کیا شد میزر میزر کو تہ بند تھی گنڈن اس احی لیال لیالی رات نہ سمجھ نہ کم موجب کہ ماہ بار ات اخری اشرس من شبی قدر شبی قدر فضیلت چھ الگ اور تات متعلق آئی روایت شبی قدر من جس قیام کر گفر اللہ ما تقدم من ذنب پرین سری گناہ کسن کیا معاف امیق معنی کو ماہ مبارک مقلن چھو گناہ نشاسنی گمت کیا پاک و صاف مگر تیلی یلی ماہ مبارک سے قدر کری تو نمبر انشاءاللہ روز در تی روزو ترہی پڑھو مکمل اور تلاوت کرو بیچو ماہ مبارک خرچانک وقت رہت چاچ گریب آشن مشکین آشن یتامہ آشن تمن ضروری تمن تان تہ حق واتنا اخ مسئلہ پہ میں یاد کر بھائی کس منٹس من بیان باقی مسائل تو تقریباً بوجھمت مثلاً دروخ یہ تو تمہ سن روز پھٹن کہین انجیکشن کرو تمہ سن پھٹ روز کہین سہ کوتاہی یت ماہ مبارکس من لک گھن عمر حس کیا چنانچہ واریاہ تم نیرن دہ تر دہ عمر خاطر بیاکھ جماعت نیر تم نیرن اٹ دہ یہ سہار کھیون کیا کھیون وات پہ دہلی دہلی درا پہ جہاز دہلی حس دراؤ سہ اچھ وچان ہے اشیر مز کر مثلاً دونی ست افطار شام چہ دونی ست افطار یا ست بس سات بجے تب ونان کان جاہلا ہے سات بجے تو کرو افطار ون چھ آفتاب لوسن ز گھنٹہ کس ز گھنٹہ ڈوڑ گھنٹہ تیون چھ یاد تون اگر کنس گھن آ عمرہس یا تو گھن سہ روزہ روزن تمہ دہ کی سفرس من روزک اجازت اگر روز نا پت کر تک قزا مگر یم صبح سہار کھیو کیا سہ ہک نا پھٹرت کیتس کال آفتاب لوس اگر کان انسان غلطی کر اور آفتاب آس وی لوسن زنت مانت کر سہ افطار تمس کفار دین کیا تمس اکہ بدل اکہٹ روز بھر کچھ یمہ روز بدل اخ روز ہمن بدل بھر شیٹ روز چنانچ مے لڑ اک دہ یل تک اعلان گو جہازس من کریو افطار بہ گوس کھڑا مے پک نا افطار ہیکو نیت کہین تھوڑا ڈسکس تہ گو تم ست سوس ہوائی جہاز والین تمہن بد دن تمہ سات کیا مے دک تھی رٹو تھو ٹھیلس مز کت مز اڑو مون نی کی مے لڑ اخ لڑ
تم تي كور مت روزر چھکا دپن آ روزر چھس تو اردو اس کرن مت تمل چھن مت سم چھس کی آفتاب فون لوس نہیں یلا آفتاب لوس چھ فضا اسمس تم مون کی چون مت مغرب کی نماز بھی پڑھ لو مت مغرب کی نماز پڑھ لو دپن کیسے پڑھیں گے مس کیوں آپ کا تو سورج ڈوب گیا دوستو یہ ہے کہ جہالت مت یل چھ افطار کر مغرب نماز پڑھ مغرب نہیں کی أمي توش خيال إن شاء الله مستعان الله تبارك وتعالى دينه شيء وين يدوز عمل كرو توفيق مقصد دعاء كرو اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله